السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، پیارے اللہ سے محبت کیجئے. پارٹ نمبر 63. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے اور میں پودا لگا رہا تھا. فرمایا، ابو ہریرہ، کیا لگا رہے ہو؟ میں نے عرض کیا، اپنے لیے پودے لگا رہا ہوں. ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں اس سے بہتر پودے نہ بتا دوں؟ حضرت ضرور بتائیے. فرمایا، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر کہنا، ان میں سے ہر کلمے کے بدلے تمہارے لیے جنت میں ایک درخت لگا دیا جائے گا. یہ حدیث ابن ماجہ میں ہے. چلو لگا لو آپ لوگ، سبحان اللہ، یہ ایک درخت لگ گیا. اب پڑھیے، الحمدللہ، یہ دوسرا درخت لگ گیا. اب پڑھیے، لا الہ الا اللہ، یہ تیسرا درخت لگ گیا. اب پڑھیے، اللہ اکبر، یہ چوتھا درخت لگ گیا. چار درخت میرے لیے تو لگ گئے، ہاں اللہ میرے ساتھ ہو بھی گیا، اور میں اللہ کو یاد کر رہا ہوں تو اللہ مجھے بھی یاد کر رہا ہے. فضیلت ہی فضیلت ہے. ایک مرتبہ پھر سے لگا لو، پڑھیے میرے ساتھ، سبحان اللہ، ایک درخت لگ گیا، الحمدللہ، دوسرا لگ گیا، لا الہ الا اللہ، یہ تیسرا لگ گیا، اللہ اکبر، یہ چوتھا لگ گیا. بس اب لگاتے جاؤ، چلتے جاؤ، پڑھتے جاؤ، مانگتے جاؤ، اللہ تعالیٰ ان درختوں سے فائدہ اٹھانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. یہ روایت جو میں نے بیان کی ہے، یہ ابن ماجہ میں ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ.